अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन अभी जो चंद मिनट पहले खबर आई है, वफाकी हुकूमत ने रावलपिंडी में नाज़रीन पाकिस्तानी मिलिट्री को, पाकिस्तानी फौज को डिप्लॉय कर दिया है। ये कुछ 3 कंपनीज हैं नाज़रीन, तकरीबन 400 के करीब पाकिस्तानी मिलिट्री के ऑफिशियल्स हैं, उन्हें बाकायदा से रावलपिंडी के अंदर नाज़रीन अगले 6 महीनों के लिए डिप्लॉय कर दिया गया है। वेरी बिग डेवलपमेंट, वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट। और पाकिस्तानी मिलिट्री, पाकिस्तानी फौज नाज़रीन रावलपिंडी के लॉ एंड ऑर्डर के सारे मामलात को खुद देखेगी, सिक्योरिटी के मामलात को खुद देखेगी, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर। इसकी मजीद डिटेल्स अभी तक मंजर आम पर नहीं आई है, लेकिन जो भी डेवलपमेंट आएगी वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट कि अगले 6 महीनों के लिए नाज़रीन पाकिस्तानी मिलिट्री के 400 के करीब नाज़रीन ऑफिशियल्स को रावलपिंडी में डिप्लॉय कर दिया है। अब नाज़रीन मजीद खबरें आपके सामने रख देते हैं। अब पिछले 48-72 घंटों में नाज़रीन पाकिस्तान में एक बवाल आया, और वो बवाल सिर्फ 45 मिनट का था। इमरान अहमद खान नियाज़ी जो एक कैदी है, जेल के अंदर मौजूद है, 3 सालों से जेल में मौजूद है, अडयाला जेल से शिफा अस्पताल तक खान को 45 मिनट में शिफ्ट करना था। अब ये 45 मिनट का असल में टाइम गुजारना था बुनियादी तौर पर। उसके बाद अगर इमरान खान साहब शिफा अस्पताल में होते तो ऑब्वियसली सारे रास्ते, ये सारा इलाका नाज़रीन कॉर्डन होता और कोई भी किसी की एक्सेस उस तरह से होनी नहीं थी। लेकिन जो 45 मिनट का नाज़रीन जो ट्रैवलिंग थी, जो रास्ता था नाज़रीन, ये बहुत बड़ी खबर बन गई, बहुत बड़ी खबर बन गई नाज़रीन। लोग रास्तों में खड़े, लोग पेट्रोल पंप्स के बाहर खड़े, लोग रोड्स के बाहर खड़े। अडयाला जेल से लेकर ये शिफा अस्पताल तक का जो रास्ता था, फूलों की पत्तियां लोग निछावर कर रहे हैं नाज़रीन। अनबिलीवेबल, एक सियासी बवाल, एक तूफान नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर, डेड पॉलिटिक्स में, डेड पॉलिटिक्स, लिटरली बिल्कुल ठंडी किस्म की सियासत के अंदर नाज़रीन एक रोला पड़ गया, एक सुनामी आ गया। फिर नाज़रीन खान को अस्पताल में शिफ्ट नहीं किया गया। एक आम बंदा नाज़रीन, एक आम बंदा जो चौथी पास है, जो चौथी, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक चौथी पास बंदा भी देख रहा है कि ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हुई है। एक चौथी पास बंदा भी नाज़रीन इस काबिल हो चुका है, वो कम से कम एक बुनियादी अंग्रेजी के नाज़रीन लेटर्स को जोड़कर ये पढ़ सकता है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो अहकामात या 10 अहकामात, 10 बाकायदा से डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने दी थी, उनकी मुकम्मल तौर पर ब्लेटेंट, नंगी किस्म की, खुली किस्म की खिलाफ वर्जी हुई है। ये सुप्रीम कोर्ट है, ये 3 मुअज़्ज़ज़, दिलेर, खैरतमंद जजेस हैं। ये थड़े पर बैठा हुआ कोई बंदा नहीं है, या मेरे जैसा नाज़रीन एक आम शहरी या कीड़ा मकोड़ा नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट है, और सुप्रीम कोर्ट के 3 मुअज़्ज़ज़ जजेस, उनके अहकामात, उनकी 10 डायरेक्शंस की नाज़रीन खुली नंगी किस्म की खिलाफ वर्जी हुई है। और एक खुली नंगी किस्म की खिलाफ वर्जी नाज़रीन मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट ने की है। शरीफ खानदान के जो इस वक्त रूल कर रहे हैं पाकिस्तान में, ये जो खास किस्म की शरीफ डायनेस्टी है नाज़रीन, इन्होंने की है। और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, बल्कि इसका खुलासा नाज़रीन ये डॉन न्यूज़ है। डॉन न्यूज़ का जो एडिटोरियल है नाज़रीन, वो भी आज कर रहा है। डॉन न्यूज़ ये लिख रहा है हॉस्पिटल विजिट, फिर सारी कहानी बयान कर रहा है कि हुआ क्या है सब कुछ। उसके बाद नाज़रीन आखिरी पैराग्राफ में लिखते हैं द गवर्नमेंट स्पेसिफिकली द PMLN। अब अंग्रेजी मेरी नाज़रीन टिल्ली है, लेकिन मेरी टिल्ली अंग्रेजी को आप समझें कि द गवर्नमेंट स्पेसिफिकली द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपीयर्स इंटेंट ऑन कीपिंग इमरान खान बिहाइंड बार्स एंड अवे फ्रॉम द पब्लिक आई। कि हुकूमत, खास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट, खास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मतलब नवाज है, मुस्लिम लीग नून यानी शरीफ खानदान, शरीफ डायनेस्टी, बुनियादी तौर पर उनकी ये सोच भी थी और उनकी इंटेंट भी थी कि इमरान अहमद खान नियाज़ी को वो अडयाला जेल की काल कोठरी में डाला जाए और उसे पब्लिक आई से दूर रखा जाए, यानी अवाम की नजर से खान को दूर रखा जाए। तो ये डॉन न्यूज़ नाज़रीन बड़ा क्लियर। अच्छा, फिर नाज़रीन हामिद मीर साहब रात को टेलीविजन प्रोग्राम में ये कह रहे कि मैंने 4 वफाकी वज़रा, उन्होंने मुझे फोन करके कहा कि यार ये क्या हुआ है, हम तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करना चाह रहे हैं, हम तो खान को शिफ्ट करना चाह रहे थे, लेकिन देखें जी ये किसी और ने किया है। उसके बाद हामिद मीर साहब कहते हैं कि जो उन्होंने कहा कि किसी और ने किया है, फिर मैंने किसी और से पूछा कि क्या ये आप लोगों ने किया है, तो उन्होंने कहा भाई हमारा दूर दूर तक इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं। नजम सेठी साहब ये फरमाते हैं अपने शो में, इस तरह का बेंच बनना, इस तरह का माहौल पाकिस्तान के अंदर बनना, फिर सुप्रीम कोर्ट से ऐसा फैसला आना, ये क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि भाईजान ये किसी और से नहीं था। यानी कि जिस तरीके से बेंच बना, जिस तरीके से बेंच ने फैसला दिया, तो फिर उसके बाद जो मामला खराब हुए, असल में ये कहीं और से नहीं था, बल्कि ये जो सारा नाज़रीन जो गंद का टोकरा था, ये जो डेमोक्रेसी का जनाजा था, जो नाज़रीन बदबूदार निज़ाम था, सिस्टम था, उसका जो पूरे का पूरा नाज़रीन टोकरे थे गंद के, मुस्लिम लीग नून ने उठाकर अपने मूडों के ऊपर रख दिया, अपने कांधों के ऊपर रख दिया। मुस्लिम लीग नून ने इसे चैलेंज किया। मुस्लिम लीग नून के नाज़रीन वज़ीर दाखिला ने, हुकूमत के वज़ीर माज़रत के साथ वज़ीर दाखिला, वज़ीर कानून ने नाज़रीन आकर स्टेटमेंट दिया और आता तारा साहब ने मजाक उड़ाया, ठट्ठे लगाए। तलाल चौधरी साहब और उन्हें आकर नाज़रीन एक तमस्खर वाली, एक अजीब व गरीब किस्म की आकर प्रेस टॉक की है। तहरीक इंसाफ का जो इजलास हुआ, उन्होंने ये फैसला किया है कि भाई हम जिम्मेदार समझते हैं मुस्लिम लीग नून को, गवर्नमेंट को, शरीफ खानदान को, शरीफ डायनेस्टी को, हम इंस्टीट्यूशन को तनकीद का निशाना नहीं बनाएंगे, ये उनकी पॉलिसी। अच्छा, उसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होती है। तहरीक इंसाफ नाज़रीन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में चली गई है, और ये डॉक्टर उज़मा साहबा बाकायदा से नाज़रीन उन्होंने पूरी रुदात सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी है कि भाई हुआ क्या हमारे साथ,
یہ کہانی کیا ہوئی ہے؟ ججز کے احکامات کا کس طریقے سے مذاق اور تمسخر اڑایا گیا ہے؟ یہ سپریم کورٹ کا کس طریقے سے مذاق اڑایا گیا ہے؟ تمام تر کہانیاں، بلکہ سوشل میڈیا پر آنے والا انہوں نے راوی کے ٹویٹس بھی لگا دیے، انہوں نے ٹاؤٹس کے ٹویٹ بھی جوڑ دیے کہ ٹاؤٹ جو ناظرین کالا بازیاں کھا رہا تھا، ٹاؤٹ جسے بجلی کے کرنٹ لگ رہے تھے، وہ بھی انہوں نے رکھا کہ بھائی جو ٹاؤٹ تھا ناظرین وہ عجیب و غریب قسم کی ایک ذہنی کیفیت میں آ گیا تھا، اور ٹاؤٹ کیا کہہ رہا تھا وہ بھی ٹویٹس انہوں نے لگائے، ٹیلی ویژن چینلز کے جو تھمبنیل تھے وہ بھی انہوں نے لگائے کہ جناب یہ دیکھیں کہ جناب اس سے پہلے ہی کیا ماحول بننا شروع ہو گیا تھا، کہ کیا پہلے ہی کہانی بلڈ ہونا شروع ہو گئی تھی کہ حکومت اصل میں شفا انٹرنیشنل ہسپتال کی طرف عمران احمد خان نیازی کو نہیں لے کر جائے گی۔ اچھا ناظرین، جو کنٹمپٹ تحریک انصاف نے کی ہے اس کے اندر باقاعدہ سے یہ کہا کہ حکومت جو جوڈیشری معذرت کے ساتھ جوڈیشری ناظرین بنیادی طور پر اپنا جو عدالتی فیصلہ تھا اس کو جو نہیں مانا گیا ہے اس کے اوپر عدالت خود ناظرین اب اس کا فیصلہ کرے اور نااہل کرے پاکستان کے پرائم منسٹر کو، پاکستان کے وزیر اعظم کو، وزیر قانون کو، عطا تارڑ صاحب کو، وزیر اطلاعات کو، اور پھر اس کے بعد ناظرین باقاعدہ سے کہا گیا ہے چیف کمشنر اسلام آباد کو، وفاقی سیکرٹری داخلہ کو، آئی جی جیل خانہ جات کو، اور جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ان سب کو ایک ایگزمپشن دی گئی ہے محسن نقوی صاحب کو۔ محسن نقوی کے جو ماتحت آفیسرز ہیں ناظرین وہ سارے تو موجود ہیں، چیف کمشنر ہوں یا پھر جو وفاقی سیکرٹری داخلہ ہوں وہ تو موجود ہیں، محسن نقوی سے اوپر بھی پرائم منسٹر موجود ہیں، لیکن محسن نقوی صاحب کو ناظرین تحریک انصاف نے اس کے اندر شامل نہیں کیا ہے۔ بڑا obvious ہے، بڑا کلیئر ہے ناظرین، تحریک انصاف کسی بھی ایسی جگہ پر متھا نہیں لگانا چاہ رہی جس کا تاثر کہیں اور ہو۔ دے کلیئرلی وانٹ ٹو ٹیک جو ہیڈ آن لینا چاہ رہے ہیں ناظرین، اور ہیڈ آن لیا ہے تحریک انصاف نے، وہ مسلم لیگ نون کو لیا ہے، شریف خاندان کو لیا ہے، مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ کو لیا ہے۔ تو پی ٹی آئی ناظرین کلیئرلی جو احتجاج بھی کرنا جا رہی ہے، پروٹیسٹ بھی کرنا جا رہی ہے، اس کے اندر وہ یہ باقاعدہ سے ایک پوری کہانی بنائیں گے کہ مسلم لیگ نون نے، شریف خاندان نے اصل میں 48-72 گھنٹوں کے اندر پاکستان میں کیا کیا اور یہ ساری کیا ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ سو ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ناظرین، ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ جو کہ اب بن گئی ہے، اور یہ معاملہ توہین عدالت کی طرف چلا گیا ہے۔ اب ناظرین ظاہر ہے عدالت فیصلہ کرے گی، اس کا خلاصہ کرے گی، چونکہ عدالت نے ایک فیصلہ دیا تھا، 3 معزز ججز نے وہ فیصلہ دیا تھا، 3 معزز ججز کا فیصلہ ناظرین پوری دنیا میں سب سے زیادہ ڈسکس ہوا، پوری دنیا میں سب سے زیادہ بات چیت ہوئی۔ وہ فیصلہ ناظرین پبلک کی عدالت میں، عوام کی عدالت کے اندر موجود ہے، اور اس فیصلے کو چوتھی کلاس کا بچہ بھی سمجھ سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے، انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے، اور اس کی بھی ناظرین بدھی، اس کا دماغ کم از کم اتنا یہ انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ بھائی جان اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہونا تھا، جو کہ وفاقی حکومت نے نہیں کیا ہے، جو کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ناظرین بنیادی طور پر نہیں کیا ہے، جو ان کی ذمہ داری تھی بنیادی طور پر۔ تو یہ عمران خان ناظرین اگین پاکستان کی بہت بڑی خبر، اور اگین یہ معاملہ۔ اچھا پھر نجم سیٹھی صاحب ناظرین کچھ اور تجزیہ بھی پیش کر رہے ہیں۔ سیٹھی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو ریلیف دینا ہے، اور یہ ریلیف عمران خان کو ملے گا، یہ مختلف فیزز میں ملے گا، سلولی ملے گا، اور آہستہ آہستہ۔ دیکھیں میرا ناظرین اس چیز کے اوپر بالکل نہ ایک یقین ہے، چونکہ میں نے خود کیسز فیس کیے ہیں، میں خود ناظرین جوڈیشری سے، عدالتوں سے بڑا شدید قسم کا ڈسپوائنٹ قسم کا ناظرین بندہ ہوں، ڈسپوائنٹڈ ہوں شدید قسم کا۔ میں خود ناظرین مجھے پاکستان کی عدالتوں کے اوپر یقین نہیں ہے، لیکن میرا اتنا ناظرین اس چیز کے اوپر یقین ہے، اور یہ بیرسٹر سعد رسول صاحب نے ناظرین مجھے سمجھایا، ایجوکیٹ کیا کہ عدالتیں جوڈیشری کیسے بھی ہو، کتنی ہی ناظرین ویک، کمزور ترین بیساکھیوں کے اوپر بالکل لولی لنگڑی جوڈیشری ہو، لیکن کبھی بھی ناظرین کوئی بھی راستہ ہو وہ ہمیشہ عدالتوں کے ذریعے ہی نکلتا ہے، جیسے بھی جوڈیشری ہو، جیسے بھی ناظرین عدالتیں ہوں، ان کا وجود، ان کی پریزنس، ان کی موجودگی چاہے جیسے بھی ہو ناظرین ایک نعمت سے کم نہیں ہوتی، اور کوئی بھی راستہ کبھی بھی کسی کے لیے بھی نکلنا ہے، آج نہیں کل، دیر ہو جائے گی، سویر ہو جائے گی، یہی عدالتیں بنیادی طور پر یہ راستہ نکالیں گی۔ تو ناظرین ایک طرف ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ تحریک انصاف کہہ رہے ہیں کہ 27 تاریخ کی کال انٹیکٹ ہے، دوسری طرف جو کسان اتحاد ہے جو کہ پریشان ہے، کسان کہہ رہے ہیں کہ برباد ہو گئے، ہماری زندگی برباد ہو گئی ہے، جس طریقے سے ناظرین فرٹیلائزر کھادوں کی پرائسز میں اضافہ ہوا ہے، جس طریقے سے بجلی کی پرائسز میں اضافہ ہوا ہے، جو ان کی ناظرین ویٹ کے حوالے سے گورنمنٹ کی پالیسیز تھی اور انہوں نے ختم کر دیا ناظرین پاکستان کے کسان کو، تو کسان اتحاد یہ کہہ رہا ہے کہ 25 ستمبر کو یعنی تحریک انصاف 27 سپٹمبر کی ان کی کال ہے، 25 سپٹمبر کو وہ کہہ رہے ہیں ہم ملین مارچ یعنی کہ ملینز کے قریب ناظرین ہم پورے پاکستان بھر سے کسانوں کو لے کر راولپنڈی، اسلام آباد کی طرف آنے والے ہیں۔ پنڈی میں ناظرین ملٹری ڈپلوئے ہے، تحریک انصاف 27 کو پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے، عمران خان کے فیصلے کے حوالے سے سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا اس کے خلاف ناظرین کنٹمپٹ باقاعدہ سے دائر ہو گئی ہے۔ پاکستان بار کونسل کے ناظرین جو 8 ممبرز ہیں، آنریبل ممبرز ہیں ناظرین، انہوں نے باقاعدہ سے کھلی انہوں نے وضاحت پیش کی ہے کہ بھائی یہ کیا بکواس ہے، یہ کیا ڈرامہ ہے، یہ جوڈیشری کو ایک پتنگ بنایا ہوا ہے، ایک بالکل پھونک گلدستہ بنایا ہوا ہے، ایک کبوتر کی طرح ناظرین یہ اڑائے جا رہے ہیں، اس کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں، یہ کیا ڈرامہ ہے، یہ کس طرف چیزیں جا رہی ہیں۔ تو ناظرین پاکستان میں میسو ہیپننگز ہیں جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ اسی دوران ناظرین ایک بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ویڈیو آتی ہے، یہ ویڈیو ناظرین کالا شاہ کاکو سے ہے، اور یہ ویڈیو گلوریا جنز کی ہے۔ وہاں پر ناظرین یہ اچھا اس کا تعلق سیاست سے نہیں ہے، لیکن یہ اس کا تعلق حرام خوری سے ہے۔
اس کا تعلق ایک خاص قسم کے رویے سے ہے جو گھٹیا قسم کا رویہ پاکستان کے اندر پنپ رہا ہے، اور یہ رویہ وہ ہے کہ ناظرین ہر شخص نے دوسرے کو بے عزت کرنا ہے، ذلیل کرنا ہے، تذلیل کرنی ہے۔ وہاں پر ناظرین گلوریا جینز میں کچھ لوگوں نے جا کر بھائی مہنگی ترین کافی اور چکن کے پیسز اور یہ ساری چیزیں خریدی ہیں۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو کچھ ہم نے خریدا ہے اسے بدبو آ رہی ہے، اور یہ مردار ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کھلا رہے ہیں، مری ہوئی مرغیاں ہیں، مرا ہوا چکن ہے۔ وہ کہتے ہیں بدبو ایسی بدبو کے بندے ناک کے کانوں میں سے دھواں نکلا ہے۔ حیران کن طور پر گلوریا جینز کے ناظرین جو مینجمنٹ ہے، جو ان کے وہاں کے کالا شاہ کاکو کے مینیجر ہیں، وہ کھڑا ہو گیا، وہ تڑنگ ہو گیا، ہاں جی جی ہاں جی جی ہاں جی، اور باہر نکلو، اور دھکے، اس نے لٹرلی دھکے مارے لوگوں کو، ناظرین دھکے مارے۔ اس سے پہلے آپ نے یہ دیکھا تھا موٹر وے پر ناظرین جو پنجاب کی فوڈ ڈپارٹمنٹ کے ناظرین کچھ اتھارٹیز تھی، انہوں نے چھاپا مارا تھا اور کیڑے نکل آئے تھے بیسن میں سے، آٹے میں سے۔ تو یہ ناظرین چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں برائے مہربانی، یہ بڑے بڑے برانڈز اور ان جگہوں پر نہ جائیں۔ یہ بالکل اس وقت ناظرین چونکہ نظر آ رہا ہے کہ جب سسٹم اناؤنسمنٹ ہو جائے گی، سسٹم نظام ہی کولیپس کرے، تو جب نظام کولیپس ہو ناظرین تو پھر چیزیں کس طریقے سے چلیں گی، یہ تو نظر آ رہا ہے آپ کو مختلف طریقوں سے۔ تو لیٹس سے ناظرین پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کس طرف جاتی ہے، لیکن جو 48 گھنٹے پہلے 72 گھنٹے پہلے پولیٹیکل بوال آیا تھا ناظرین، وہ اپنی جگہ کے اوپر انٹیکٹ ہے، اور مسلم لیگ نون ناظرین اس وقت ان کا جو پولیٹیکلی ایک کنٹروورشل ترین کردار ہے وہ ایک دفعہ پھر ناظرین پاکستان میں روز روشن کی طرح آیا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔